डियर फ्रेंड्स, मैं आपका होस्ट नॉलेज मेस और मैं आपके लिए आज बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक लाया हूँ। आज हम बात करेंगे नेटो के बारे में कि नेटो क्या है और नेटो किस लिए ये जो है बनी थी और इसकी जो है मेंबर्स कौन है और ये किसे काम करती हैं और ये क्यों बनी थी। ये आज सब कुछ इस वीडियो में हम जो है देखेंगे। तो चलो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। बेसिकली जो नेटो है इसका फुल फॉर्म है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, यानी ये एक ऑर्गेनाइजेशन है। ये कब बनी थी? 4 अप्रैल 1949 को, यानी ये बनी थी वर्ल्ड वार 2 के बाद, क्योंकि वो वर्ल्ड वार 2 जैसे एंड हुई उसके बाद जो है ये ट्रीटी बनी। अब ये बनी क्यों, इसकी भी हम अभी बात करेंगे। और बेसिकली अभी जो है बनाने वाले इसका मेंबर कौन है, वो यूएसए है, कनाडा है और कुछ यूरोपियन नेशन थे जो यानी मोस्टली 12 कंट्री इसमें इन्वॉल्व हैं, जो जिनको फाइंडिंग मेंबर बोला जाता है। इन्होंने मिलकर ये ट्रीटी साइन की थी कि अगर सोवियत यूनियन का किसी भी मुल्क पर जो ये 12 फाइंडिंग मेंबर थे इनके ऊपर अटैक हुआ तो ये सब मिलकर उनका रिस्पॉन्स करेंगे। तो यानी ये मिलिट्री अलायंस है ये, या एक इसको आप एक पुलिस ऑर्गेनाइजेशन भी बोल सकते हैं। तो ये इसको बनाने वाला यूनाइटेड स्टेट, कनाडा और मुख्तलिफ यूरोपियन नेशन जो है मिलकर ये ट्रीटी साइन की थी। अब इसका हेडक्वार्टर जो है वो ब्रसेल में है, यानी बेल्जियम। वेल द अलाइड कमांड ऑपरेशन नियर मॉन्स, बेल्जियम। और जो करंट सिक्योरिटी जनरल है वो जेंस स्टोलनबर्ग है। अब मेंबर स्टेट ऑफ नेटो, यानी कौन कौन से मेंबर जो है इस ऑर्गेनाइजेशन में शामिल है। तो बेसिकली मैंने पहले भी बोला था कि नेटो में 12 ओरिजिनल फंडिंग यानी फाइंडिंग मेंबर, ये 12 मिलकर जो है इस ट्रीटी पे साइन किया था। उसके बाद 3 मोर मेंबर ज्वाइन बिटवीन, 3 और जो मेंबर ज्वाइन किया वो 1952 टू 1955 के दरमियान। उसके बाद 4th न्यू मेंबर ज्वाइन इन 1982, यानी उसके बाद इसकी जो एक्सपेंशन जो है ना होती गई एक्सटेंशन होती गई, इसमें जो ना और मेंबर वगैरह ऐड होते गए। उसके बाद आफ्टर द एंड ऑफ कोल्ड वार NATO added 14 member from the 1999 to 2020 तक। अब ये कोल्ड वार मतलब ये कि बेसिकली नेटो और वार्सा पैक्ट, यानी नेटो जो है वो किसका है, यानी यूएसए का एक ऑर्गेनाइजेशन है। इसका हेड जो है वो यूएसए, और ये अगेंस्ट किसके थी, यानी रशिया की थी। यानी उस वक्त दुनिया में 2 सुपर पावर थी, एक थी यूएसए और दूसरा था रशिया। अब इन्होंने अपनी जो है ताकत को दिखाने के लिए नेटो जो है यूएसए ने अगेंस्ट बनाई रशिया के अगेंस्ट, क्योंकि सोवियत यूनियन एंड हुई है वो 1991 में हुई है। तो ये पीरियड जो है इस पीरियड में कोल्ड वार चली है, यानी कोल्ड वार वो वार जिसमें हम डायरेक्टली फाइटिंग ना करें पर किसी के थ्रू जो ना हम करें। जैसे अफगानिस्तान में वार चल रही थी, वियतनाम में चल रही थी और कोरिया में चल रही थी। तो स्पेशली जो अफगानिस्तान में वार चल रही थी उस टाइम, तो रशिया जो है वो अटैक कर रहा था अफगानिस्तान पर। अफगानिस्तान को सपोर्ट करने वाली जो थी वो यूएसए थी। तो यानी कोल्ड वार खत्म होने के बाद, यानी 1991 को सोवियत यूनियन का एंड होने के बाद इसने 14 और मेंबर ऐड किए। अभी जो है नेटो में 30 मेंबर हैं, जिसमें 27 आर मेनली लोकेटेड इन यूरोप,
یعنی 27 جو ہے مینلی لوکیٹڈ ان یورپ، 2 جو ہے نارتھ امریکہ میں ہے اور 1 ان ایشیا میں، یعنی 27 جو ممبر ہے وہ یورپ سے ریلیٹڈ ہے، 2 نارتھ امریکہ سے اور 1 ایشیا سے۔ آل دا ممبر ہیو ملٹری، یعنی سب کے پاس اپنی فوج ہے، صرف آئس لینڈ کے پاس نہیں ہے۔ 3 آف نیٹو ممبرس آر نیوکلیئر ویپن، یعنی 3 ممبر ایسے ہیں جن کے پاس نیٹو اور یہ نیوکلیئر ویپن موجود ہے، جس میں فرانس ہے، یونائٹڈ کنگڈم ہے اور یونائٹڈ اسٹیٹ ہے۔ اب ہم بات کریں گے کہ نیٹو بنانے کا، کریشن کرنے کا، یعنی بنانے کا مقصد کیا تھا، کیا پرپس تھا، کیا آبجیکٹو تھا۔ ایکچولی نیٹو بنانے کا، اس آرگنائزیشن کا جو مقصد تھا یہ تھا کہ اگر جو بھی نیٹو کا ممبر ہے، اگر اس پہ کسی بھی ملک کا اٹیک ہوا تو وہ سب مل کر اس کا رسپانس کریں گے، یعنی آرمڈ اٹیک اگینسٹ اینی ون ممبر اسٹیٹ، مطلب کسی ایک پر بھی حملہ ہوا تو وہ سب رسپانس کریں گے۔ یہ تو بیسیکلی اس کا جو ایم تھا وہ کاؤنٹر دا تھریٹ آف پوسٹ وار رشین، یعنی رشیا کے اگینسٹ جو ہے کاؤنٹر اٹیک کرنا، یا اس کو جو نا اگر رشیا سے کوئی تھریٹ یا کوئی جو ہے اٹیک وغیرہ جو رسپانس میں آتا ہے تو اس کو رسپانس دینا یا اس کو جو نا ٹریٹ کرنا، اس کا کاؤنٹر اٹیک کرنا۔ اب جو ہے ایک آرٹیکل ہے، آرٹیکل 5 نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی کا، جو مین گول ہے اس نیٹو کا آرٹیکل وی کا، وہ یہ ہے کہ نارتھ which armed attack against one NATO member shall be considered an attack against all، یعنی ایک ممبر پر بھی حملہ ہوا تو یہ سمجھا جائے گا کہ جو بھی ممبر ہے اس سب پر حملہ ہوا ہے، تو یہ وہ سب رسپانس اس کا دیں گے۔ اب جو ریسنٹلی جو کرائسس چل رہا ہے، یعنی نیٹو اور جو یوکرین اور رشیا کے بیچ میں یعنی جو کنفلکٹ چل رہا ہے، اس کے پیچھے بھی نیٹو کا بڑا ہاتھ ہے۔ وہ اس لیے کہ یوکرین جو ہے وہ رشیا کا ایک پہلے حصہ تھا، اس کے بعد یہ ٹوٹا یعنی آزاد ہوا۔ اب یہ جو ہے یو ایس اے اس کو نیٹو میں شامل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور نیٹو جو ہے دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، تو رشیا یہ نہیں چاہتا ہے کہ یوکرین جو ہے وہ بھی نیٹو میں شامل ہو، تو اس وجہ سے وہ اگر وہ بول رہا ہے کہ اگر یہ نیٹو اگر میں جوائن ہو گئی تو اس کے جو بارڈر ہیں نیئر ٹو، وہ اس کو جو ہے خطرہ ہوگا رشیا کو، اس وجہ سے جو ہے وہ رشیا اس پہ جو اٹیک کر رہا ہے، وار کر رہا ہے کہ آپ جو ہے جوائن نہ کرے۔ تو موسٹلی جو وجہ ہے وہ یہی ہے کہ یہ دونوں سپر پاور ہے، پر ابھی جو ہے رشیا اتنی سپر پاور نہیں ہے جتنا یو ایس اے ہے۔ بیسیکلی جو نیٹو بنی تھی وہ بنی تھی رشیا کے اگینسٹ، یعنی سوویت یونین کے اگینسٹ۔ جب سوویت یونین ختم ہو گئی تو نیٹو کو بھی ختم ہونا چاہیے تھا، مگر نیٹو ختم نہیں ہوئی، نیٹو دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ 2015 میں بھی ایک کنٹری جو رشیا کے انڈر تھی، اب وہ اس نے بھی جو ہے نیٹو جوائن کر لی، اس پہ بھی جو نا رشیا نے بہت پروٹیسٹ کیا تھا۔ تو ابھی یہ جو یوکرین ہے وہ بھی جو ہے نیٹو کو جو جوائن کرنے لگی ہے، تو اس وجہ سے رشیا کو ڈر لگا رہتا ہے کہ جو ہے یو ایس اے جو ہے میرے قریب نہیں آئے۔ بیسیکلی رشیا یہی چاہتا ہے، رشیا کا جو وجہ ہے یہ رسپانس کرنے کی، یہ کہ وہ بولا کہ 1970 میں جو آپ کی ایکسپینشن تھی وہی رہے، اور آپ جو ہے ممبرز کو زیادہ ایڈ نہ کریں، تو اس وجہ سے جو ہے یہ کرائسس چل رہی ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے،
اور آپ بھی مجھے بتائیں کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اگر اچھی لگی ہے تو پلیز اس جو لائک شیئر کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے فار مور انٹرسٹنگ ویڈیو. تھینک یو. اللہ حافظ.